بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین. بڑھتے ہیں اگلے وائس میسج کی جانب. یہ وسیم صاحب حجرہ شاہ مقیم کا, تو ان کا دوسرا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. میرا نام وسیم ہے, حجرہ شاہ مقیم. بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب. بکری نے بچہ دیتا ہے آج, ماشاءاللہ ایک بکری ساڑی نے بچی دیتی ہے. جی جی, پیدا ہوئی ہے, ماشاء مبارک ہو. کافی ساری تھوڑی نی کوشش کر دے پہ, لیکن نہ دودھ نہیں بکری دا اتر دودھ رہا. ابھی اتار دے بکری دا, ابھی اتار دے. بارش کو رہنمائی فرماؤ. جزاک اللہ. دودھ مطلب کلوسٹرم نہیں ہوتا آیا ہے, ذکر کلوسٹرم. ٹھیک ہے وسیم جی, ابھی اس طرح کریں, فوراً ایک چٹانک لے لیں آپ سفید زیرہ, ایک چٹانک ہی لے لیں آپ السی, اس دونوں کی, اور اگر ہالیوں بھی ڈال لیں تو فابیہ, ان کی آپ دودھ لے کے کم از کم ایک لیٹر تو لینا, بلکہ زیادہ لے لیں زیادہ بہتر ہے. اس کی بنائیں کھیر, اچھی طرح ان کو کاڑیں, اچھی طرح بنائیں, اور یہ اس کو کھلانی شروع کر دیں. اللہ کے فضل و کرم سے یہ دودھ جلدی اتار لے گی, اور یہ دیتے رہنا ہے دو تین دن بعد میں بھی. جب یہ دودھ ابھی اتارے گی انشاءاللہ تعالی, یہ دے دیں سفید زیرہ, نہ ہو تو سفید زیرہ اور دودھ کی تو پلیز فوراً اس کا تو بنا لیں اور وہ دیں, اور تھوڑی سی چینی بھی ڈال لیں. اور دعا کروں گا کہ بہترین رزلٹ آئے, اور انشاءاللہ تعالی فیڈ بیک اچھی آئے گی. بڑی بڑی اس طرح کرتی ہیں جو نئی کولیسٹرام اتارتی ہیں, ان کے لیے یہ بیسٹ وے ہے. اور باقی ایک دفعہ پھر میں آپ کا مشکور ہوں, جو آپ کے بھائی صاحب علادتا صاحب نے وہاں پہنچ کے سید منظور حسین شاہ سے ان سے بات کی, اور آپ نے جو تصویر بھیجی ہے اس کا بھی میں مشکور ہوں. اور ان کو یہ ہے کہ پرانا دور بھی یاد آئے گا, وہ جب وہ ویڈیو بھی میں نے شیئر کی ہے ان کے ساتھ, انہوں نے میرا خیال ہے بھائی صاحب آپ کے نے ان کو سنائی بھی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ اور انہوں نے دیکھا ہے. اور اتنا عرصہ ہو چکا ہے اس بات کو, لہٰذا انسان بھول بھی جاتا ہے, لیکن انہوں نے اپنی آواز بھی پہچانی, اور اس میں بڑے پیارے الفاظ جو انہوں نے وہ استعمال کیے تھے, وہ تو خیر اب یوٹیوب پہ ایک ویڈیو کی صورت میں وہ حصہ ہے. اور یہ اس زمانے کی ہے جب میں پی آر سی میں تو تھا ہی, لیکن میں پی ٹی وی ورلڈ پہ اور روزانہ لوگوں کے سوالوں کے جواب دیتا تھا, اور یہ کسان ٹائم ایک پروگرام ہوتا تھا, اس میں ڈیلی میرا 3.5 سال تک میں لوگوں کے سوالوں کے جواب دیتا رہا, جو ٹیلی کاسٹ ہوتے تھے, ریکارڈ بہت تھوڑا تھا. یہ تو مجھے ویڈیو مل گئی تو میں نے اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی اس کو شیئر کر دیا. اس طرح کی ہزاروں ویڈیوز تھیں جو میرے پاس نہیں ہیں, لیکن یہ ہے کہ ابھی بھی چند ایک مجھے ملی تھیں, وہ ان کو میں نے شیئر کیا ہے. اب تو ساری کی ساری اب نئی ویڈیوز بنتی بنتے الحمدللہ ورلڈ ریکارڈ میں نے 3800 ویڈیوز بنا کے کیا تھا, جو اب امپروو کرتے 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 اب 9633 آج فجر کے ٹائم تک میری ہو چکی تھی. دعاؤں میں یاد رکھیں, اور یادنا سی جو خدمت ہے یہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. سب کو سلام, اور خصوصاً آپ کے بھائی صاحب علادتا صاحب کی خدمت میں میرا ضرور سلام دیجئے گا. فی امان اللہ.